शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा, कल हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला के माबैन मुकालमा उसका गुज़श्ता लेक्चर में हमने ज़िक्र किया था, और आज हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में, उनके बारे में जो जो मुकालमात हुए हैं या जो जो कुरान में बयान है उसके बारे में बात करेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान मजीद में 43 मकामात पर आया है या 43 मकामात पर आया है। अलबत्ता जो मुकालमा या डायलॉग है वो 3 सूरतों में है, जिनमें सूरह हूद, सूरह मोमिन और सूरह नूह है। अच्छा, जिन जिन सूरतों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा आया है वो सूरतें दर्ज झैल हैं। सूरह आल इमरान, जिसकी जो नंबर है सूरतों में वो नंबर 3 है और इसकी आयत नंबर 22 में। उसके बाद सूरह निसा जो सूरतों में उसका चौथा नंबर है और उसकी आयत नंबर 163 है। सूरह अल इनाम जो छठी सूरत है और उसकी आयत नंबर 84 में। सूरह अराफ 7वीं सूरत और उसकी आयत नंबर 59 और 59 है। सूरह तौबा जो उसका सूरह में नंबर जो है वो 9 है और उसकी 70 वर्ष नंबर उसमें ये आई है। सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 और वर्ष नंबर 71। सूरह हूद में सूरह नंबर 11 और उसकी वर्ष नंबर 89, 75, 48, 46, 45, 42, 36 और 32 में आया है। इसी तरह सूरह इब्राहिम नंबर सूरतों में से 14 है और वर्ष नंबर 9 में उसका तज़किरा आया है। ये तकरीबन 43 मकामात हैं जिनमें ये आया है। आगे भी सूरतें हैं लेकिन हम गुफ्तगू में तवालुत की वजह से इनका तज़किरा नहीं करेंगे। अच्छा, जो मुकालमा हुआ है उसकी मैंने कुछ आउटलाइन बनाई है। जैसे जो पहले अल्लाह ताला ने जो मुकालमा हुआ है तो उसमें क्या आउटलाइन बनती है कि मज़ीद तबलीग से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मना कर दिया था। जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं व उहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिना मिन कौमिका इल्ला मन कद आमना फला तब्तइस बिमा कानू यफ़अलून वस्ना इल्फुल्का बियायुनिना व वहीना वला तुखातिबनी फिल लज़ीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून। नूह पर वही की गई कि तुम्हारी कौम में से जो लोग ईमान ला चुके हैं बस वो ला चुके हैं, अब कोई मानने वाला नहीं है। इनके करतूतों पर गम खाना छोड़ दो और हमारी निगरानी में हमारी वही के मुताबिक एक कश्ती बनाना शुरू कर दो। और देखो, जिन लोगों ने जुल्म किया है उनके हक़ में मुझसे कोई सिफारिश ना करना। कश्ती की तैयारी। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं हत्ता इज़ा जाअ अमरुना वफ़ार तनूर, यहाँ तक कि हमारा हुक्म आ गया। अमरुना का मतलब होता है अमर यानी हुक्म। वफ़ार तनूरी और तनूर उबल पड़ा। कुल नहमिल फ़ीहा मिन कुल्ली ज़ौजैनि इस्नैनी, और हमने कहा कि हर किस्म के जानवरों का एक एक जोड़ा कश्ती में रख लो। व अहलिका, और अपने घर वालों को भी। इल्ला मन सबका अलैहल कौलु, सिवाय उन अशख़ास के जिनकी निशानदही पहले की जा चुकी है, इसमें सवार करा दो। वमन आमना, और जो ईमान लाए उनको भी बिठा लो। वमा आमना मा आहू, और थोड़े ही लोग थे जो उनके साथ थे। इल्ला कलीलुन, कलील का मतलब कलालत किल्लत, इसका मतलब होता थोड़े, और बहुत थोड़े लोग थे जो उनके साथ थे और वो ईमान लाए थे। नूह अलैहिस्सलाम ने आगे अपने रब से कहा वनादा नूहुन रब्बाहू, और नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा। फ़क़ाल रब्बी इन्ना अब्नी मिन अहली, के पस उसने कहा ए रब, बेशक मेरा जो बेटा है वो भी मेरे अहल व अयाल में से है। व इन्ना वादकल हक़्क़ु, और बेशक तेरा वादा सच्चा है। व अंता अहकामुल हाकिमीन, और तुम बहुत ही बड़ा हाकिम जो सब हाकिमों से बड़ा और बेहतर हाकिम है। अच्छा, नूह अलैहिस्सलाम के दिल में जो एक पदरी शफ़क़त थी अपने बेटे कनान के बारे में, जब उन्होंने उसको देखा कि वो सैलाब में बह रहा है तो बेख्तियार पुकार उठे कि अल्लाह
تو نے تو کہا تھا کہ میں تیرے اہل و عیال کو بچاؤں گا، لیکن میرا بیٹا جو ہے وہ اگرچہ میرے اہل و عیال میں سے ہے، میری فیملی میں سے ہے، تو اسے کیوں نہیں بچا رہا؟ تو آگے اللہ تعالیٰ کا جواب سنیں، وہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آگے سے رپلائی کرتے ہیں یا جواب دیتے ہیں، قولا یا نوح، ہم نے کہا اے نوح، انہ لیس من اہلک، بے شک یہ تیرا بیٹا جو ہے نا وہ تیرے اہل و عیال میں سے نہیں ہے، انہ عمل غیر صالح، بے شک اس کے اعمال جو ہیں وہ نیک نہیں ہیں، فلا تسألن، اور مجھ سے اس بات کا ہرگز سوال نہ کر، ما لیس لک بہ علم، جس کا تجھے علم نہیں ہے، اعظک، میں تجھے ایک نصیحت کرتا ہوں، کیا کرتا ہوں؟ میں تجھے ایک نصیحت کرتا ہوں کہ ان تکون من الجاہلین، کہ خود کو جاہلوں جیسا نہ بنا لو۔ جاہلوں جیسا اب کیا مراد ہے؟ یعنی اس ورس سے یا آیت سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ اگر آپ جاہلوں کی صحبت میں بیٹھیں گے یا جاہلوں جیسے کام کریں گے یا ان کی سائٹ لیں گے، ان سے ہمدردی کا کوئی گوشہ دل میں رکھیں گے، تو کیا ہوگا کہ ان تکون من الجاہلین، تو آپ بھی جاہلوں میں سے ہو جائیں گے۔ اچھا، نوح علیہ السلام فوراً نبی تھے نا، اکڑے نہیں ہیں، فوراً کہتے ہیں، اگرچہ دل جو ہے وہ بیٹے کی محبت میں گلا جا رہا ہے، ایک درد دل میں تھا اپنے بیٹے کے لیے، اس کو سیلاب میں بہتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، لیکن جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم آ جائے تو فوراً کہتے ہیں، قول ربی انی اعوذ بک، کہتے ہیں اے میرے رب، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں، ان اسألک، کہ میں تم سے اب کوئی سوال کروں، ما لیس لی بہ علم، جس کا مجھ کو علم نہیں ہے، وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِی، اور یہ کہ اگر تو نے مجھے بخشا نہ اور مجھ پر رحم نہ کیا، اکن من الخاسرین، تو میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا، میں برباد ہو جاؤں گا۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قیلا، ہم نے کہا اے نوح، یعنی اس بات کا رپلائی کو نہ کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی خاموشی جو ہے، جیسے ہم نے کل حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ پڑھا تھا، تو ادھر بھی یہی بات تھی کہ فتاب علیہ انہ هو التواب، انہوں نے توبہ کی، انہ هو التواب، آگے اللہ تعالیٰ نے اپنی ایک خاصیت بیان کر دی ہے کہ انہوں نے توبہ کر دی اور میں تو ہوں ہی بخشنے والا۔ تو بالکل سیم یہاں بھی یہ معاملہ ہے کہ نوح علیہ السلام کہتے ہیں، وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي، اور اگر آپ نے مجھ کو معاف نہ کیا یا میری بخشش نہ کی، وَتَرْحَمْنِی، اور مجھ پر رحم نہ کیا، اکن من الخاسرین، تو میں نقصان والوں میں اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آگے اس بات کا رپلائی نہیں کرتے، یعنی وہ تو بخشش کے مانگنے والے ہیں کہ کوئی ہے جو میری طرف آئے، بخشش کا طلبگار ہے، میں اس کو معاف کروں، تو ٹھیک ہے، انہوں نے مانگا تو ان کو بخش دیا۔ آگے کہتے ہیں، ہم نے کہا نوح، اہبط بسلام، تو نکل جا اتر جا، بسلام، سلامتی کے ساتھ، منا و برکاتی علیکا، ہماری طرف سے تجھ پر سلامتی ہو، و برکات علیکا، اور تجھ پر برکات ہوں، و علی امم، اور تیری امت پر، ممن معک، جو تیرے ساتھ ہیں، کا جو معک کا جو سیگا ہے وہ کا کماکم واحد مذکر کی طرف اشارہ کر رہا ہے، و ممن معک، جو تیرے ساتھ ہے، و امم، اور وہ گروہ، سنمتعہم، جن کو ہم کچھ مدت سامان زندگی بخشیں گے، ثم یمسہم، پھر انہیں ہماری طرف سے پہنچے گا، یمسہم، مس کا مطلب ہوتا ہے چھونا، ثم یمسہم، پھر ان کو چھوئے گا، منا، ہماری طرف سے، عذاب علیم، عذاب دردناک۔ یعنی اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ جو تمہارے ساتھ اہل لوگ ہیں، یعنی ان میں جانور بھی تھے، حشرات الارض تھے، رینگنے والے کیڑے تھے، سمندروں کے جانور تھے، اور ہر چیز کا ایک ایک جوڑا حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں بٹھایا ہوا تھا نا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی ہے اس کے 3 پورشن تھے، جو سب سے نیچے تھا اس میں جانور تھے، جو دوسرا پورشن تھا اس میں انسان تھے، اور جو سب سے اوپر والا پورشن تھا اس میں چرند پرند تھے۔
अच्छा, तो क्या कहते हैं कि ऐ नूह उतर जा, हमारी तरफ से सलामती और बरकतें हैं तुझ पर और इन ग्रोहों पर जो तेरे साथ हैं। कुछ ग्रोह ऐसे भी हैं जिनको हम कुछ मुद्दत सामान्य ज़िंदगी बख्शेंगे, फिर उन्हें हमारी तरफ से दर्दनाक अज़ाब होंगे। अच्छा, अल्लाह ताला जानते थे कि इस ग्रोह में से कुछ लोग जो हैं या उनकी औलादें जो हैं वो क्या करेंगी, दोबारा से फिर नाफरमानी पर उतरेंगी। और जब वो नाफरमानी पर उतरेंगी तो कहते हैं कि अगर से वो दुनियावी ज़िंदगी में फ़ायदा उठाएंगे, लेकिन हमारी तरफ से उनको दर्दनाक अज़ाब छुएगा। उसके बाद ज़ालिमों से निजात जो है वो हमारी मेन हेडिंग या इस पैराग्राफ की मेन हेडिंग बन रही है। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कौल रब्बी इंसुरनी बिमा कज़्ज़बून, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि परवरदिगार, इन लोगों ने मेरी तकज़ीब की है। रब्बी इंसुरनी, नुसरत का उर्दू का लफ्ज़ है ना, उसका मतलब होता है फ़तह या मदद, या हम ये कहते हैं ना यहूद नसारा, तो नसार जो है उसका मतलब होता है मदद करने वाला। इंसार मदीना यानी जो मक्का से आए थे सहाबी कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमैन, उन्होंने उनकी मदद की थी, तो इसलिए उनका नाम इंसार मदीना पड़ गया। या फिर ये है कि जो यहूद नसारा हैं, तो उसमें नसारा जो है उनकी वजह तस्मिया ये है कि उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मदद की थी, तो इसलिए उनका नाम पड़ गया। उन्होंने कहा नहनु अंसारुल्लाह, हम अल्लाह ताला के मददगार हैं, तो उस वजह से। और नुसरत या इसका मतलब है रब्बी इंसुरनी, कि अल्लाह मेरी मदद फरमा, बिमा कज़्ज़बून, जो उन्होंने मेरी तकज़ीब की है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़अवहैना इलैहि अनिस्ना, ये दोबारा से फिर वो कश्ती बनाने का ही जिक्र हो रहा है ना। मैंने आपको कहा था ना कि जितनी भी जगह पर है, और कुरान का एक असलूब है तकरार मज़ामीन। कुरान में मज़ामीन की बहुत ही ज़्यादा तकरार होती है। एक मज़मून को, एक वाक़े को बार बार रिपीट किया गया है और एक नए मनहज और असलूब के साथ उसको रिपीट किया गया है। और इस तकरार में एक खूबसूरती पाई जाती है, एक जामियत पाई जाती है। वो असलूब इतने खूबसूरत हैं, अगर आप देखें कि कोई दुनियावी किताब है या कोई भी इस तरह की किताब है, उसका ये असलूब है कि उसमें एक सब्जेक्ट जो है वो बार बार रिपीट किया जाए तो पढ़ने वाला फेड अप हो जाता है। लेकिन कुरान जो है वो वाहिद इस तरह की किताब है जहाँ पे तकरारे मज़ामीन है और उनमें इतनी खूबसूरत जामियत और दिलनशीनी है कि हर दफ़ा पढ़ने से ऐसे लगता है कि फ़र्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं। और उस हर दफ़ा जो तकरार है उसमें एक नया सबक पिन्हा है। अच्छा, पहले वो बात गुज़र चुकी है कि बनाई उन्होंने कश्ती, लेकिन सूरह मोमन में वो बात गुज़र चुकी है और अभी फिर सूरह मोमन में दोबारा अल्लाह ताला फरमाते हैं। पहले सूरह हूद में ये वाक़या हुआ है और दोबारा से सूरह मोमन में अल्लाह ताला फरमाते हैं नए सिरे से कश्ती का, और हमने इस पर वही की कि हमारी निगरानी में और हमारी वही के मुताबिक कश्ती तैयार कर, फिर जब हमारा हुक्म आ जाए और तनूर उबल पड़े। अच्छा जी, तनूर उबल पड़ना ये पीछे भी बयान हुआ है, लेकिन अल्लाह ताला के बयान में एक इस तरह का तसलसल है। अच्छा, पिछली जो हमने सूरह हूद में पढ़ी थी उसमें जानवरों में से एक जोड़ा जो है वो नहीं था, सिर्फ ये है कि तुम हर चीज़ का एक जोड़ा ले ले, लेकिन यहाँ पर है कि तू हर किस्म के जानवरों में से एक जोड़ा लेकर इसमें सवार हो जा और अपने अहल याल को भी साथ ले, सिवाय इनके जिनके खिलाफ पहले फैसला हो चुका है। और ज़ालिमों के मामले में मुझसे कुछ ना कहना जब गर्क होने वाले हैं। वहाँ कनान का अलहदा से जिक्र वो कहते हैं काला इन्ना अबनी में नाहली लेकर, जहाँ अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ज़ालिमों के मामले में मुझसे कुछ ना कहना जब गर्क होने वाले हैं। तो फिर जब तुम अपने साथियों समेत कश्ती में सवार हो जाए तो कहना कि शुक्र है इस खुदा का जिसने हमें ज़ालिम लोगों से निजात दी, और ये भी कहना परवरदिगार मुझको बरकत वाली जगह उतार और तू बेहतरीन जगह देने वाला है। अच्छा, पहले वो खुद अल्लाह ताला कहते हैं कि तू उतर जा सलाम के साथ और बरकत के साथ, और सूरह मोमन में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं कि मुझसे ये सारी दुआएं मांगना। अच्छा, उसके बाद कौम से अल्लाह वो जैसे एक नाउमीद बंदा नहीं होता, तो जब वो कश्ती में सवार हो जाते हैं ना तो खुद कलामी करने वाले वो जो मोनोलाग होता है ना, तो इस तरह खुद कलामी करने वाले अंदाज में अल्लाह ताला से मुखातब होकर कहते हैं कौल रब्बी इन्नी दाऊतु कौमी लैलन व नहारा, अल्लाह मैंने तो अपनी कौम को दिन और रात को दावत दी थी।
اور لیکن فلم یزدہم دعائی الا فرارن، لیکن میری دعا سے ان کا کے اندر ایمان جو ہے وہ نہیں ہوا تھا، بلکہ ان کا جو فرار ہے ایمان سے فرار اس میں ہی اضافہ ہوا تھا۔ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ، ان میں سے جب بھی میں نے کسی کو بلایا تاکہ تو انہیں معاف کر دے تو انہوں نے کیا کیا، جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، اصاب کہتے ہیں انگلی کو، اذان کا مطلب ہوتا ہے کان، تو کیا کیا انہوں نے، میری دعوت سننے کی بجائے انہوں نے اپنی انگلیاں جو ہیں وہ اپنے کانوں میں ٹھونس لیے۔ سورہ بقرہ میں بھی ہے نا کہ وہ برق اور رعد کا جب ذکر ہوتا ہے تو جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، کہ وہ اپنی انگلیاں کانوں میں ٹھونس لیتے ہیں، وہاں ڈر کی وجہ سے اور یہاں نصیحت نہ سننے کے لیے وہ اپنی انگلیاں کانوں میں ٹھونس لیتے ہیں۔ وَاسْتَغْشُوا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا، اور کیا کرتے ہیں، اور اپنے کپڑے سے اپنے منہ کو ڈھانک لیتے تھے اور اپنے روش پر کیا کرتے تھے، قائم رہتے تھے۔ وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا، پھر اور انہوں نے کیا کیا، اور بڑا ہی انہوں نے تکبر کیا۔ پھر میں نے ان کو ہانکے پکارے کی ثم انی دعوتہم، پھر جب میں نے ان کو دعوت دی، پھر میں نے ایسے کیا کہ صرف ان کو اجتماعی طور پر دعوت نہ دی، پھر میں چپکے ان کے گھروں میں بھی گیا۔ ثم انی اعلنت، پھر میں نے اعلانیہ بھی ان کو دعوت دی۔ واسررت لهم اسرارا، اور پھر میں نے ان کو خفیہ طریقے تھے فردن بھی مل کر ان کو چپکے بھی تبلیغ کی، اور میں نے ان کو کہا فقلتا، میں نے ان کو کہا استغفروا ربکم، معافی مانگو اپنے رب سے، انہ کان غفارا، بے شک تو وہ بہت ہی زیادہ بخشنے والا ہے۔ یرسل، اگر تم نے بخشش طلب نہ کی تو یرسل السماء علیکم مدرارا، تو وہ کیا کرے گا، اگر تم نے اپنے رب کی بخشش کو ایکسیپٹ کر لیا یا قبول کر لیا تو بہت زیادہ بخشش کرنے والا، ان کو قبول کرنے والا ہے، اور وہ اس کی انعام میں تم پر آسمانوں سے بارشیں برسائے گا۔ وَيُمْدِدْكُمْ، اور تمہاری مدد کرے گا اموال کے ساتھ، وَبَنِينَ، اور بیٹوں کے ساتھ، وَيَجْعَلْ لَكُمْ، اور تمہارے لیے کیا کرے گا، جنات، باغ بنا دے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ نَہَارًا، اور تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا۔ مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ، تمہیں کیا مسئلہ ہے، تم اللہ کی طرف کیوں نہیں پلٹتے عزت کے ساتھ۔ وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، حالانکہ اس نے تمہیں اس طرح اتنے خوبصورتی کے ساتھ بنایا۔ اچھا، یہ جو آیت ہے یرسل السماء علیکم مدرارا، یہاں سے یہ پوائنٹ ملتا ہے کہ اگر تم استغفار میں کثرت کرو گے تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، یہ مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرے گا، اگر تم استغفار کی کثرت کرو گے تو وہ کیا کرے گا، تمہیں مال بھی دے گا، تمہیں اولاد بھی دے گا، تمہارے لیے باغات بھی پیدا کرے گا، اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا، یعنی تمہارے رزق میں بہت زیادہ اضافہ کر دے گا استغفار کی برکت سے۔ یہ پوائنٹ مفسرین نے سامنے رکھا ہے کہ جب بھی آپ کو مال کی قلت ہو، آپ کے پاس اولاد نہ ہو، آپ کے پاس معیشت تنگ ہو گئی ہو، معاشرت آپ پر تنگ کر دی گئی ہو، تو استغفار کی کثرت کیا کرو۔ اچھا، انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا وقال نوح، جب ان سے حضرت نوح علیہ السلام نا امید ہو گئے تو پھر انہوں نے کہا ہے وقال نوح، انہوں نے کہا ربی، اے میرے رب، لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، تو ان کافروں کو زمین پر بسنے والا نہ چھوڑ، انا کا انتظارہم، بے شک اگر تو نے ان کو چھوڑا، یذلوا عبادک، تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، اور ان کی نسل میں سے جو بھی پیدا ہوگا وہ فاجر اور کافر ہوگا، بدکار اور سخت کافر ہوگا۔ ربی اغفر لی ولوالدی، اے اللہ مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے، ولمن دخل بیتی مؤمنا، اور جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا ہے اسے بھی بخش دے، وللمؤمنین، اور مومنین عورتوں کو بھی، والمؤمنات، اور مومنات عورتوں کو بھی، وللمؤمنین، اور مومنین مردوں کو، والمؤمنات، اور مومنین عورتوں کو، ولا تزد الظالمین الا تبارا، اور ظالموں کے لیے ہلاکت کے سوا، تزیدہ کا مطلب ہوتا ہے اضافہ کرنا،
کہ اور ظالموں کے لیے تو ہلاکت کے علاوہ کسی چیز کا اضافہ نہ کرنا۔ اچھا، اس سے جو ہمیں عبر و نصیحت ملتی ہے اس مکالمے سے جو نوح علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کے مابین ہوا ہے، کہ حضرت نوح علیہ السلام کے جو حیات ہے اس میں یہ ہے کہ اگرچہ نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ پیغمبر تھے، لیکن پیغمبر ہونے کے باوجود وہ بشری تقاضوں سے ماورا نہیں تھے۔ قوم کی ہر نرمی سے تنگ آ کر انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کی کہ اللہ تو کافروں کو تباہ اور برباد کر دے اور ان کا نام و نشان تک۔ اچھا، یہ نا ادھر سے میری مائنڈ میں ایک اور بات آ رہی ہے، وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وادی طائف میں گئے تھے اور لوگوں نے ان پر کیا کیا تھا، پتھر برسائے تھے، اور جو ملکل وہ ہے پہاڑوں کا جو فرشتہ ہے ملک الجبال، تو اس نے کہا کہ اگر آپ کہیں نا تو یہ وادی طائف 2 پہاڑوں کے درمیان میں ان کو کر کے پس دوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین تھے نا، اور ان کہا کہ نہیں، میں بھی ان کی نسل میں سے، ان کی جنریشن میں سے کوئی اس طرح کا بندہ ہو جو اسلام کو قبول کر لے۔ یعنی اتنی زیادہ محبت اور شفقت تھی ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں اپنی قوم کے لیے۔ لیکن نوح علیہ السلام نے بھی 950 سال برداشت کیا تھا، اور پھر انہوں نے جب دیکھا کہ چند لوگوں کے علاوہ کسی نے بھی ایکسیپٹ نہیں کیا میرا دین، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کافروں کو تباہ اور برباد کر دے اور ان کے نام و نشان تک اس زمین پر نہ چھوڑ۔ اس سے یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ ضروری نہیں برے اعمال کی سزا صرف آخرت ہی میں ہی ملے، دنیا میں بھی بد اعمالیوں کی سزا مل سکتی ہے، جس کے نتیجے میں سرکش سے سرکش عذاب الہی سے بچ نہیں سکتا۔ آج کا یہ ہمارا جو ڈائلاگ ہے، ڈائلاگ بٹوین حضرت نوح علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان جو مکالمہ ہے وہ ختم ہوا، اور انشاءاللہ پھر کل ہم آگے اپنا لیکچر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جو مکالمہ ہے وہ بیان کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔